बेंगलुरु के हजरत कुद्दूस साहब ईदगाह में रिपब्लिक डे की तकरीब, यौम जमहूरिया की तकरीब, जुमा मस्जिद ट्रस्ट बोर्ड के तहत हुआ इजलास। मारूफ आलिम दीन जुमा मस्जिद के खतीब व इमाम मौलाना अब्दुल कादिर शाह वाजिद ने तिरंगा लहराया और यौम जमहूरिया के मौजू पर खुसूसी खिताब किया। जुमा मस्जिद ट्रस्ट बोर्ड के चेयरमैन एस अफसर कादरी ने कहा कि पिछले 4 सालों से यौम आज़ादी और यौम जमहूरिया के मौके पर कुद्दूस साहब ईदगाह में तिरंगा लहराया जा रहा है। इसका मकसद है कि आने वाली नस्लों को हमेशा ये याद दिलाया जाता रहे कि हिंदुस्तान की आज़ादी में मुसलमानों का, उलमाए कराम का क्या रोल रहा है, क्या कुर्बानियां रही हैं। हमारे बुजुर्गों ने, मुजाहिदीन आज़ादी ने मुल्क की तामीर और तरक्की के लिए क्या ख्वाब देखा था। अपने खुसूसी खिताब में मौलाना अब्दुल कादिर शाह वाजिद ने कहा कि हिंदुस्तान की तारीख में 26 जनवरी का दिन इंतहाई अहमियत का हामिल है। जंग आज़ादी की तारीख और दस्तूर हिंद को जानना हम सब के लिए ज़रूरी है। जनूबी हिंद न्यूज़ रिपोर्ट। हम सब के मोहसिन व मुरब्बी और सरपरस्त, आज यौम जमहूरिया है, यानी सारे मजहब, चाहे वो हिंदू हो, मुस्लिम हो, क्रिश्चन हो, ईसाई हो, मिलकर चलने का वादा किया था और इसी वादे पर अमल हो रहा था। कौमों की जिंदगी में 5 दिन इस कदर अहमियत के हामिल होते हैं कि उनका तज़किरा दिलों को जोश और खरोश के साथ भर देता है। हिंदुस्तान की तारीख में 26 जनवरी का दिन ऐसे ही अहमियत का हामिल है। 26 जनवरी महज एक दिन नहीं, मुजाहिदीन आज़ादी की बेमिसाल कुर्बानियों का पैगाम भी है। इस दिन की तारीख अज़मत के पेश नज़र आज वतन अजीज के हर शहर, हर कस्बे, हर करिए में खुशी और मसरत का जश्न मनाया जा रहा है। अजीज़ान मोहतरम, हिंदुस्तान की तारीख में जश्न यौम जमहूरिया सन 1950 से ही धूमधाम के साथ मनाया जाता रहा है, क्योंकि आज के दिन हमारा मुल्क एक जमहूरी मुल्क बना था और इस बरतानवी आइन को मनसूख किया गया था। 1935 से नाफिज था और उसकी जगह खुद हिंदुस्तानियों का बनाया हुआ एक दस्तूर नाफिज हुआ और मुल्क को जमहूरी करार दिया गया। हिंदुस्तान में थे, आप अपने बचपन की तरफ जरा नजर दौड़ा कर देखिए। हमारी जब ईद आती तो हमारे पड़ोस में अगर गैर भी होते तो हम उनको अपनी ईद में शामिल कर लेते, हमारी खुशियों में उनको शामिल कर लेते। उनकी ईदें आती मसावात को कायम करने के लिए, उनकी खुशी में भी हम शामिल हो जाते थे। और जब महल्ले महल्ले में, गली कूचों में मीलाद का जलसा होता तो महल्ले के गैर मुस्लिमों ने भी मीलाद में शरीक होते और हुजूर रहमत आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की सीरत व सूरत का तज़किरा सुनकर खुश होते थे और मिठाइयाँ तकसीम करते थे। आज वो मामला नहीं है। यौम जमहूरिया के इस मौके पर इस बात का एतराज़ करने में यकीनी तौर पर फख्र होता है कि हम एक जमहूरी मुल्क के शहरी हैं,
ہمارا ملک کا دستور دنیا کے طویل ترین دستوروں میں سے ایک ہے. ہمیں اس بات پر فخر ہوتا ہے کہ ہم ایسے ملک کے شہری ہیں جہاں کا گنگا جمنی تہذیب کی فضا رچی اور بسی جا رہی ہے. ہونا ہے اور ساتھ ہی ساتھ دعا بھی کر لینا ہے کہ ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین. یہ ایسی عظیم دعا ہے. حضرت آدم علیہ السلام کو جب جنت سے زمین پر بھیجا تو یہی دعا کرتے تھے. کیا تھی؟ ربنا ظلمنا انفسنا، مولا تعالی میں نے اپنے نفسوں پر، اپنی جان پر ظلم کر لیا. وَإِن لَّمْ تَغْفِرْ لَنَا وَتَرْحَمْنَا، مولا تو رحم فرما، تیرے سوا کون رحم فرمانے والا ہے. یہ دعا بڑی عظیم دعا ہے. اس دعا کو پڑھتے رہیے. اللہ تعالی ہمارے جانوں کو بھی پاک کرے گا. ہم سے جو گناہ ہو جاتے ہیں ان گناہوں کو بھی مولا تعالی ہماری اس آواز پر لبیک کہتا ہوا فاغفر لنا، میں تیری بخشش کر دیا، میں تیری مغفرت کر دیا کا مستع جافزاں اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہمیں سنائی دے گا. دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو قرآن پاک کو سمجھنے، نمازوں کی پابندی کرنے اور مسجدوں کا احترام کریں، بڑوں کی عزت کریں، علماء کی صحبت اختیار کر کے علم دین کو سمجھنے، قرآن کو سمجھنے، نماز کی حقیقت کو جاننے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. دیکھیں، جمعہ مسجد ٹرسٹ بورڈ کی طرف سے جو ہے پچھلے 4 سال سے یہ برابر انتظام کیا گیا ہے کہ ہر سال جو ہے یوم جمہوریت پر اور یوم آزادی پر یہاں پر جھنڈا لہرایا جائے تاکہ ہمارے آنے والی نسلوں کو اور جو نوجوان ہیں ان کو سمجھ میں آ جائے کہ اس دیش کی آزادی میں ہم لوگوں کا کتنا تعاون رہا، کتنی جد و جہد رہی. ہم لوگوں نے، ہمارے آباء و اجداد نے کس طرح سے جو ہے جنگ آزادی میں حصہ لیا اور اپنے جانیں گنوائیں اور اس دیش کو آزاد کیا. تو انہوں نے ایک خواب کو لے کر اس دیش کے لیے جو ہے محنتیں پڑھی. یعنی ایک خواب ایسا ہے کہ ہمارا دیش ایسا ہو کہ سب کو جو ہے آزادی ہو، رہنے کی آزادی ہو، کھانے کی آزادی ہو، بولنے کی آزادی ہو، اور یہ تمام جو قید اور پابندیاں برٹش کے دور میں رہیں ان سے ہم آزاد ہوں. تو جب آزادی ملی تو اس کے بعد میں ہمارا آئین بنایا گیا. تو آج ہی کے دن 26 جنوری کو جو ہے اس کو اڈاپٹ کیا گیا. حالانکہ یہ 2 مہینے پہلے نومبر 26 کو اٹ واز ریڈی بٹ اٹ واز اڈاپٹیڈ آن دس ڈے. تو یہ دن کی ہمارے لیے اہمیت یہ ہے کہ ہمارا دیش جو ہے ایک ریپبلک کنٹری بنا جس میں تمام قوانین جو ہیں سب کے لیے برابری ہوگی. کوئی اونچا نہیں رہے گا، کوئی نیچا نہیں رہے گا. تمام کو جو ہے بولنے کی آزادی ہوگی، رہنے کی آزادی ہوگی. اپنا اپنا مذہب، جس مذہب کو وہ اپنانا چاہیں ان کے لیے وہ آزادی ہے. جو کھانا چاہیں، جو پہننا چاہیں، جو کام کرنا چاہیں وتھ ان دی فریم ورک آف دی کانسٹیٹیوشن، سب کو یہ آزادی جو ملی اسی آزادی کے جشن کے لیے ہم لوگ یہاں پر جمع ہوتے ہیں تاکہ ہمارے نوجوان اس بات کو سمجھ لیں کہ ان کے لیے آگے کی ذمہ داری کیا ہے کہ ہمارے بزرگوں نے اس دیش کی آزادی میں حصہ لیا تو اس دیش کی ترقی میں ہم کس طرح سے حصہ داری لیں اور اس دیش کو آگے لے کر جانے میں جو ہے کس طرح سے ہم تعاون کریں. اس بات کو سمجھنے کے لیے، سمجھانے کے لیے ہم لوگ یہاں پر جمع ہوتے ہیں. تو انشاءاللہ کس کی جانب سے پرچم کشائی کی؟ ہمارے جمعہ مسجد کے جو امام ہیں حضرت عبدالقدیر واجد صاحب، انہی کے ہاتھوں سے، اور ہم تمام نے جو ہے جھنڈے کو لہرایا. شکریہ. آپ کا نام اور ذمہ داری؟ میں افسر قادری، جمعہ مسجد ٹرسٹ بورڈ چیئرمین.